پھٹے ہونٹوں اور پھٹے تالو کے علاج کے لیے گجرات میں قائم اپنی نوعیت کی واحد علاج گاہ کلیفٹ ہاسپٹل اپنی مثال آپ ہے۔ گزشتہ کچھ ہی عرصہ میں 13,000 سے زائد مریض یہاں سے مفت علاج کروا کر خوشگوار زندگی بسر کر رہے ہیں۔ اس اسپتال کے روح رواں جناب ڈاکٹر اعجاز بشیر ہیں، جنہوں نے دن رات ایک کر کے اس ناممکن کام کو ممکن بنا دیا۔ اب تک لگائے گئے 43 کیمپوں میں پاکستان کے دور دراز کے علاقوں سے آنے والے ہزاروں مریضوں کی پلاسٹک سرجری کی جا چکی ہے۔ سرجری کرنے والے ڈاکٹرز بھی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے ماہرین ہیں، جن کی خدمات کلیفٹ کی انتظامیہ نے حاصل کر رکھی ہیں۔ آج کلیفٹ ہاسپٹل میں 44th کلیفٹ کیمپ کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی ڈپٹی کمشنر گجرات جناب محمد علی رندھاوا تھے۔ ہاسپٹل کے مختلف شعبوں کا وزٹ کرنے کے بعد نیوز الرٹ سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے محمد علی رندھاوا نے کہا، یہاں پر میں آیا ہوں ڈاکٹر اعجاز صاحب کے کہنے پر، اور مجھے ادھر آ کے بڑی خوشی ہوئی کہ ضلع گجرات میں ایسے الحمدللہ فلنتھراپسٹ موجود ہیں جنہوں نے ایسا کام کیا ہے جس کی ورلڈ اوور ریکگنیشن ہو۔ یہاں پر جس حساب سے پیشنٹس کا علاج کیا جاتا ہے اور جو کوالٹی مینٹین کی جاتی ہے، وہی کوالٹی ہے جو کہ یو کے اندر اور امریکہ کے اندر انٹرنیشنل اسٹینڈرڈس کے مطابق مینٹین ہو رہا ہے، اور یہ فری آف کاسٹ ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جن کی وجہ سے غریب لوگوں کو بھی ان کا رائٹ مل رہا ہے اور اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں۔ اوور آل ضلع گجرات میں میرے آنے کے بعد کافی سارے فلنتھراپسٹ ہیں، ان سے میری ملاقاتیں ہو رہی ہیں، اور مجھے آج بہت خوشی ہے کہ آج ڈاکٹر اعجاز بشیر صاحب کی وجہ سے میں یہاں پہ آیا ہوں، اور مجھے یہ آنر فیل ہو رہا ہے کہ میں آج ان کے ساتھ کھڑا ہوں۔ ماشاء اللہ جیسے یہ لوگ کام کر رہے ہیں، یہ ہمارے لیے اور ہمارے آنے والی نسلوں کے لیے اس بات کی امید ہے کہ پاکستان ان شاء اللہ تعالیٰ اور ترقی کرے۔ جی، میرے لیے انتہائی خوشی کی بات ہے کہ ڈپٹی کمشنر صاحب یہاں تشریف لائے، اور ہمارے لیے آنر کی بات ہے کیونکہ ان کے آنے سے ڈسٹرکٹ میں ایک اویئرنیس ہوگی، لوگوں کو پتہ ہوگا، اور لوگوں کے ہم بہتر خدمت کر سکیں گے۔ ان کا اپنی مشنری ہے دیٹ کین بی اے ریئلی ہیلپ فل فار پیپل، کیونکہ لوگوں کو ہم نے تو یہ سیٹ اپ بنا دیا ہے اور فری فار آل ہے، لیکن اس کو رن کرنا از ناٹ پاسبل، ایزی، اٹس ویری ویری ڈیفیکلٹ۔ تو ان کی سپورٹ کے ساتھ ہم اس کو بہت بہتر طریقے سے لوگوں کی خدمت کر سکیں گے ان شاء اللہ۔ عزیز الرحمٰن مجاہد، نیوز الرٹ، گجرات۔ آؤ کسی کے کام آئے، آؤ کسی کے کام آئے۔